अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं अफशीन कुरैशी और मैं हूं आमना खटाना। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। आगाज़ करेंगे बुलेटिन का और आगाज़ में आपको बताएं कि निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा है कि मेहमान नवाजी पाकिस्तान के DNA में शामिल है। पाकिस्तान में गुज़श्ता दिहाइयों में आयरलैंड की आबादी के बराबर तारकीन वतन आए। हमने फराख दिली से तारकीन वतन की इतनी बड़ी तादाद को संभाला है। बरतानवी अखबार टेलीग्राफ को अहम तहरीर में लिखा कि अब पनाह गुज़ीरों को बड़ी तादाद में मुल्क में जगह देकर कौमी सलामती पर मजीद समझौता नहीं कर सकते। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का बरतानवी टेलीग्राफ को मज़मून तहरीर आलमी बरादरी पर दो टोक अंदाज में वाज़े कर दिया है कि पाकिस्तान ने बड़ी तादाद में और फराख दिली के साथ तारकीन वतन को संभाला। अब मजीद पनाह गुज़ीरों को मुल्क में रख कर कौमी सलामती पर मजीद समझौता नहीं कर सकते। गैर कानूनी मुकीम अफराद के इनखला की पाकिस्तान पॉलिसी से मुतालिक गलत मालूमात है। तारकीन वतन से एहतराम के साथ बर्ताव करने के सख्त अहकामात हैं। हमने तकरीबन 79 ट्रांजिट मराकज़ कायम किए हैं जहाँ मुफ्त खाना, पनागाह, तिब्बी सहूलियात फराम कर रहे हैं। अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि तारकीन वतन को रज़ाकाराना तौर पर रजिस्ट्रेशन वतन वापसी के मौके फराम किए। ये कहना बिल्कुल गलत है कि पाकिस्तान ने जल्दबाजी से काम लिया। बहुत से गैर कानूनी लोग ब्लैक मार्केट में काम करते हैं, कोई टैक्स नहीं देते। अगस्त 2021 से 16 अफगान शहरियों ने पाकिस्तान में खुदकुश हमले किए हैं। पाकिस्तान में दहशतगर्दी में अफगान सरजमीन इस्तेमाल होने की खुद अफगान हुकूमत और मीडिया ने तस्दीक कर दी। तर्जुमान अफगान वज़ारत दाखिला अब्दुल मतीन क़ानी ने कहा है कि अफगानिस्तान में दाइश और TTP दहशतगर्दों की बड़ी तादाद उनकी कैद में है। मजीद सबूत पर कार्रवाइयाँ करेंगे। अफगान न्यूज़ चैनल टोलो ने भी पाकिस्तानी मौक़िफ़ की तस्दीक कर दी। पाकिस्तान में दहशतगर्दी में अफगान सरजमीन इस्तेमाल हुई। अफगानिस्तान के बड़े न्यूज चैनल की बड़ी खबर ने पाकिस्तानी मौक़िफ़ की तस्दीक कर दी। एक साल में अफगानिस्तान में TTP के 40 दहशतगर्द गिरफ्तार किए। अफगान वज़ारत दाखिला ने TTP दहशतगर्दी पर पाकिस्तानी मौक़िफ़ तस्लीम कर लिया। अफगान वज़ारत दाखिला के तर्जुमान के मुताबिक दहशतगर्द उनके TTP से मुतालिक सबूत मिलने पर फौरी कार्रवाई करेंगे। अफगान न्यूज़ TV टोलो न्यूज़ के मुताबिक गिरफ्तारी पाकिस्तान की फराहम करदा मालूमात से मुमकिन हुई। अफगान दहशतगर्द पाकिस्तान के अमन को सबूताज करने की धमकियां दे रहे हैं। चंद अफराद पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतों के हाथों में खेल रहे हैं। वज़ीर इत्तलात बलोचिस्तान जान चकज़ई कहते हैं कि बाज़ शरपसंद इंतखाबात के खिलाफ धमकियां दे रहे हैं। पाकिस्तान तमाम दहशतगर्दों को पहचानता है। बोगस शनाख्ती कार्ड ख़त्म करने के लिए कोशिशें जारी हैं। ईरान में पुलिस स्टेशन हमले की मजम्मत करते हैं। अफसोस है कि शरपसंद अनासिर अपने मोहसिनों के खिलाफ हर्जा सराई कर रहे हैं। कराए कि ये सिपाही बेनकाब हो रहे हैं। पाकिस्तान इन तमाम दहशतगर्दों को पहचानता है। अफगानिस्तान की हुकूमत इन शरपसंदों के खिलाफ कार्रवाई करे और तमाम मतलूबा दहशतगर्दों को पाकिस्तान के हवाले कर दे। अफगान अवाम पाकिस्तान के साथ हैं और इस तरह पाकिस्तानी अवाम अफगान भाइयों की कदर करते हैं। ईरान में एक पुलिस स्टेशन पर हमला हुआ है जिसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। गवर्नमेंट यानी नादरा जो बोगस क्लेमेंट्स और उनके कार्ड्स को ब्लॉक किए हैं उनको प्रूव करना ऑनस उन लोगों पे नहीं है जिन्होंने हमारे सिस्टम को रिग किया है। हमारा जो एफर्ट है जिसमें हम बोगस ID कार्ड्स को ख़त्म करने के लिए दिन रात हमारा सिस्टम काम कर रहा है। खबर यह है कि शहबाज शरीफ कराची से इंतखाब लड़ेंगे। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने इंडिया दे दिया। इस बात का फैसला मुस्लिम लीग नून के मरकजी पार्लिमानी बोर्ड के इजलास में किया गया है। इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। शहबाज शरीफ कराची से कौमी और सूबाई असम्बली की नशिस्तों से इंतखाब में हिस्सा लेंगे। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने कराची के तंजीमी ओहदेदारों को शहबाज शरीफ की इंतखाबी मुहिम तरतीब देने की हिदायत कर दी है। मॉडल टाउन लाहौर में होने वाले इजलास में मरीम नवाज समेत मरकजी कायदीन ने शिरकत की। सूबा सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले उम्मीदवारों के इंटरव्यू किए गए। नवाज शरीफ ने कहा कि कराची वाले तैयार हो जाएं और शहबाज शरीफ आपके पास आ रहे हैं।
पेशावर हाई कोर्ट में पीटीआई की जानिब से अदलिया के ज़ेरे निगरानी इंतखाबात कराने के केस की समाअत चीफ जस्टिस इब्राहिम खान और जस्टिस शकील अहमद ने समाअत की। एडवोकेट जनरल ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद केस काबिल समाअत नहीं, पीटीआई को अपना केस सुप्रीम कोर्ट लेकर जाना चाहिए। अदालत ने दलाइल मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज कर लिया, जो मुतवक्के तौर पर कुछ देर में सुनाया जाएगा। आपको इस हवाले से आगाह करें, आम इंतखाबात के हवाले से भी बात की जा रही है। पेशावर हाई कोर्ट में पीटीआई की जानिब से अदलिया के ज़ेरे निगरानी इंतखाबात कराने के केस की समाअत हुई। और जनरल इलेक्शंस 2024 के लिए खैबर पख्तूनख्वा में सीट एडजस्टमेंट पर अहम बैठक। पीपल्स पार्टी, जेयूआई, अवामी नेशनल पार्टी और कौमी वतन पार्टी के रहनुमाओं के दरमियान मुज़ाकरात हुए। सूबे में सीट एडजस्टमेंट पर अपनी अपनी तजावीज़ पेश की गई हैं। तो इस हवाले से हम देख रहे हैं कि तमाम जो सियासी पार्टीज़ हैं वो आम इंतखाबात के हवाले से मुतहर्रिक हैं। मेल मुलाकातों का सिलसिला जारी है। खैबर पख्तूनख्वा में सीट एडजस्टमेंट पर एक अहम बैठक हुई है। पीपल्स पार्टी, जेयूआई, अवामी नेशनल पार्टी और कौमी वतन पार्टी के रहनुमाओं के दरमियान इस हवाले से मुज़ाकरात हुए हैं। सूबे में सीट एडजस्टमेंट पर अपनी अपनी तजावीज़ पेश की गई हैं। अब देखना ये होगा कि किन पार्टीज़ के दरमियान यहाँ पर इत्तेहाद होगा। अहम मुलाकातों का सिलसिला जारी है। मुस्लिम लीग नून से भी जेयूआई की सीट एडजस्टमेंट की बातें हो रही हैं केपी में, और इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी भी दूसरी जानिब हम देख रहे हैं मुतहरिक दिखाई दे रही है। मुख्तलिफ पार्टीज़ के साथ मुज़ाकरात किए जा रहे हैं। अब पीपल्स पार्टी, जेयूआई, अवामी नेशनल पार्टी और कौमी वतन पार्टी के रहनुमाओं के दरमियान सीट एडजस्टमेंट के हवाले से मुज़ाकरात हुए हैं, तजावीज़ पेश की गई हैं। इस्लामाबाद, बलोचिस्तान, सिंध, केपी और पंजाब को नहीं समझता। सियासत मेरी ज़रूरत नहीं, मजबूरी है। प्यार और भाईचारे से सब कुछ बनेगा, मार ढार से कुछ हासिल नहीं होगा। आसिफ अली जरदारी का तुर्बत में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब, कहा अमन होगा तो तरक्की होगी। मसला ये है कि इस्लामाबाद बलूचिस्तान को नहीं समझता, वो सिंध को नहीं समझता, वो पंजाब को नहीं समझता, वो केपी को नहीं समझता कि मेरी सियासत जो है ना जरूरत नहीं है, पर मेरी मजबूरी है। बनेगा सब कुछ प्यार से, बनेगा सब कुछ भाईचारे से, बनेगा मार धाड़ से नहीं बनता। मार धाड़ में कोई नहीं बनता और जंग में प्रॉस्पेरिटी नहीं होती। कौमें तरक्की नहीं करती। कौमें तरक्की तब करेंगी जब पहले अमन आएगा। चीन हमेशा से हमारा साथी रहा है, हमारा भाई रहा है। हमने चीन के साथ मिल के आगे चलना है। हर कदम मेरा चीन के साथ चलेगा, हर कदम में मैं चीन वालों के साथ चलूंगा। सिलेक्टेड को लाने के लिए मुझे निकाला गया। इतना वक्त हुकूमत में नहीं रहा जितना मुल्क बदरी और जेलों में गुजारा। नवाज शरीफ का पार्लिमानी बोर्ड इजलास से खिताब। सवाल किया कि सुबह जो वजीर आजम था शाम में हाईजैकर कैसे बन गया। काम नून लीग ने किए, वोट किसी और को पड़ गए। मैं वज़ीर आज़म था और शाम को रात को मैं हाईजैकर बन गया 1999 में। ये भी तो किसी को पूछना चाहिए था ना कि एक वज़ीर आज़म सुबह वज़ीर आज़म है तो रात को भाई हाईजैकर कैसे बन गया। इतने साल मैं हुकूमत नहीं में रहा जितने साल मैं मुल्क बदरी में रहा हूँ, जितना वक्त मैंने जेलों में गुजारा है। वज़ीर आज़म को निकालना मकसूद था, सिर्फ ये था मकसद कि जी वज़ीर आज़म को फारिग किया जाए, क्योंकि एक सेलेक्टेड बंदे को लेकर आना था। नाइंसाफियाँ इतनी बड़ी बड़ी होती हैं, हम खामोशी के साथ बर्दाश्त कर जाते हैं। महंगाई का नामो निशान तक नहीं था। ना आटा महंगा था, ना चीनी महंगी थी, ना बिजली महंगी थी, ना गैस महंगी थी, ना दालें महंगी थी, ना गोश्त महंगा था। आज सारा कुछ रिवर्स हो गया। IMF से हमने खुदा हाफिज कहा था अपने जमाने में। किसने कराची में अमन कायम किया? दहशत गर्दी को खत्म किया। और हमें कह देते हैं नवाज शरीफ ने अमन कायम किया, नवाज शरीफ ने अमन कायम किया। जब वोट की बारी आती तो वोट किसी और को चला जाता है। तो अमन कराची में कायम हम करें और वोट जाए किसी और को, यार ये तो कोई बात तो नहीं है। कराची वालों जरा गिरेबान में झांक के देखो अपने। ये चित्राल वाले भी कहते हैं ओ जनाब नवाज शरीफ ने वहाँ पे लवारी टनल बनाई है, लवारी टनल बनाई, नवाज शरीफ ने बनाई है। जब वहाँ पे इलेक्शन हुआ तो वोट जमात इस्लामी को चला गया। जो 2018 में हमें RTS बंद करवा के जो हुकूमत लाई गई थी, क्या वो एक मोटरवे भी नहीं बना सकी जो कि सखर से हैदराबाद। नवाज शरीफ का दौरे हुकूमत पीपल्स पार्टी के लिए आमरीत से कम नहीं था। पीपल्स पार्टी कारकुन बहुत बहादुर हैं। वो जिया और मुशर्रफ की आमरीत में भी पार्टी के साथ खड़े रहे। बिलावल भुट्टो की लाहौर में गुफ्तगू, कहा हमारा मुकाबला किसी सियासी जमात से नहीं, सियासी जमातों के दरवाजे बातचीत के लिए हमेशा सबके लिए खुले रहते हैं। लाहौर में पीपल्स पार्टी को दोबारा उरूज देने के लिए मेहनत की जाएगी।
یہ وہ جماعت ہے جن کے کارکن ہمارے ساتھ کھڑے رہے ضیاء کی آمریت میں، ایوب مشرف کی آمریت سے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے لاہور کے کارکن ہیں، وہ بہت ہی بہادر ہے، بہت ہی وفادار ہے اور اتنے مشکل وقت میں پارٹی کے ساتھ کیا ہے۔ میاں صاحب کا جو پہلے دور حکومت تھا، دوسرے دور حکومت تھا، وہ آمریت سے کم نہیں تھا، اس دور میں بھی وہ ہمارے ساتھ کھڑے رہے۔ میرے خیال میں ایک تو پاکستان پیپلز پارٹی ایک سیاسی جماعت ہے اور سیاسی جماعتیں کے دروازے ہر کسی کے لیے سیاسی ڈائیلاگ کے لیے ہمیشہ کھلا رہتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی اگر حکومت بنتی ہے تو پھر ایسی حکومت ہوگی جو ان لوگوں کا نمائندگی کر سکے، ان کے جو مسئلے ہیں ان کے حل نکال سکے۔ بلوچستان کے ساتھ ساتھ تو پورے پاکستان میں سرپرائز ہے۔ سندھ والے موقع دیں، منی بیک گارنٹی ہے، ترقی دیں گے، احسن اقبال کا دعویٰ۔ کہا نون لیگ کا سندھ کی خدمت کا بہترین ریکارڈ ہے، کراچی میں پانی کا مسئلہ حل کیا جائے گا۔ الیکشن میں ہر جماعت اپنے منشور کے مطابق انتخابات میں اترے گی، فیصلہ پاکستان کے عوام کریں گے، اور اسی لیے ہم سمجھتے ہیں کہ 8 فروری کو اگر صوبہ سندھ کے عوام بھی ویسی ترقی چاہتے ہیں جیسی ہم نے پنجاب کے اندر کر کے دکھائی ہے، تو وہ فار اے چینج مسلم لیگ نون کو آزما کر دیکھیں، اور میں انہیں منی بیک گارنٹی کا یقین دلاتا ہوں کہ اگر ان کے ووٹ کے قیمت میں ان کو وہ خدمت نہ ملی تو جو سزا سندھ کے عوام کہیں گے ہم اس کے لیے تیار ہوں گے۔ کراچی میں پانی کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے اربوں روپے کے فنڈز فراہم کیے تاکہ K4 کا منصوبہ مکمل کر کے کراچی کے پانی کے مسئلے کو حل کیا جائے۔ ایم کیو ایم نے کوئی اتحاد نہیں کیا، پہلے تبدیلی کا نہیں جمہوریت کا ساتھ دیا تھا۔ ایم کیو ایم پاکستان کی کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کی ایکسپو سینٹر میں میڈیا سے گفتگو، کہا کراچی نے تبدیلی کا آغاز کر دیا، سندھ کے شہری علاقوں میں تبدیلی لا چکے، ایسی پالیسیاں بنانی ہیں جن کے ثمرات لوگوں کو ملیں، شہر قائد کے لوگ پاکستان کو منزل پر پہنچائیں۔ جس کے پاس جہاں پر مینڈیٹ ہے وہ الیکشن لڑے جیتے، ہم تو کسی سے اس قسم کی مدد نہیں مانگ رہے ہیں، ہم مدد کر سکتے ہیں، ہماری مدد ہوتی نہیں ہے۔ تبدیلی کا ساتھ نہیں دیا تھا، جمہوریت کا ساتھ دیا تھا۔ یہ شہر تو دے رہا ہے، فنڈ دے رہا ہے، اور کراچی کے لیے نہیں دے رہا، پورے سندھ کے لیے، پورے پاکستان کے لیے دے رہا ہے۔ 15 سالوں میں وائٹ منی جو ہے ہمارے ٹیکس کی ہے وہ تو تقریباً 22,000 ارب، تصور بھی تو کریں کتنا ہوتا ہے 22,000 ارب۔ یہ تو سیدھی سیدھی وائٹ منی ہے، اس میں رشوت کو شامل نہیں کیا ہے، کرائم اور جرائم کو نہیں کیا ہے، انڈر ورلڈ کو نہیں کیا ہے، زمینوں پر قبضے کو نہیں کیا ہے، زمینیں بیچی گئی اس کو نہیں کیا ہے۔ انتخابی شیڈیول جاری ہونے کے بعد حلقہ بندیوں پر اعتراض نہیں اٹھایا جا سکتا، سپریم کورٹ نے بڑا فیصلہ سنا دیا، کوئٹہ کے 2 حلقوں میں تبدیلی کا بلوچستان ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار۔ ریمارکس دیے کہ 8 فروری کو شفاف انتخابات الیکشن کمیشن کا سب سے بڑا امتحان ہے، جب الیکشن شیڈیول جاری ہو جائے تو سب کچھ رک جاتا ہے۔ اگر اس درخواست پر فیصلہ دیا تو درخواستوں کا سیلاب امڑ آئے گا، جو اختیار قانون نے الیکشن کمیشن کو دیا اسے ہائی کورٹ کیسے استعمال کر سکتی ہے؟ الیکشن میں تاخیر کی کوششیں، سپریم کورٹ نے تمام دروازے بند کر دیے، اہم فیصلہ دے دیا۔ کہا انتخابی شیڈیول جاری ہونے کے بعد حلقہ بندیوں پر اعتراض نہیں اٹھایا جا سکتا۔ قائم مقام چیف جسٹس سردار طارق مسعود کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کوئٹہ کی 2 صوبائی نشستوں پر حلقہ بندیوں کے خلاف اپیل پر فیصلہ دیا۔ سپریم کورٹ نے بلوچستان ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ بلوچستان ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کی حلقہ بندی تبدیل کی تھی، الیکشن کمیشن کی اپیل منظور کر لی۔ قائم مقام چیف جسٹس سردار طارق مسعود نے ریمارکس دیے، سمجھ نہیں آتی سارے کیوں چاہتے ہیں کہ الیکشن لمبا ہو، الیکشن ہونے دیں۔ جسٹس اطہر معین اللہ نے کہا کہ جو اختیار قانون نے الیکشن کمیشن کو دیا ہے اسے ہائی کورٹ کیسے استعمال کر سکتی ہے؟ اگر اس درخواست پر فیصلہ دیا تو سپریم کورٹ میں درخواستوں کا سیلاب امڑ آئے گا۔ جب الیکشن شیڈیول جاری ہو جائے تو سب کچھ رک جاتا ہے۔ الیکشن کمیشن کا سب سے بڑا امتحان ہے کہ 8 فروری کے انتخاب شفاف ہوں۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے، الیکشن پروگرام جاری ہونے کے بعد حلقہ بندیوں سے متعلق تمام مقدمہ بازی غیر مؤثر ہو چکی ہے۔ ہمیں اس حوالے سے لکیر کھینچ کر حد مقرر کرنی ہے، کسی انفرادی فرد کو ریلیف دینے کے لیے پورے انتخابی عمل کو متاثر نہیں کیا جا سکتا۔
الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کے خلاف درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ درخواست گزار اکبر ایس بابر کہتے ہیں کچھ وکیل سیاسی جماعتوں پر مسلط کیے گئے، کیا ورکرز صرف سڑکوں پر مار کھانے کے لیے رہ گئے ہیں؟ وکیل علی ظفر نے کہا اعتراض کرنے والوں کے پاس پارٹی کارڈ تک نہیں۔ پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن درست یا غلط؟ الیکشن کمیشن میں درخواست پر سماعت مکمل، فیصلہ محفوظ کر لیا گیا۔ بیرسٹر علی ظفر نے دلائل دیے کہ جب بلا مقابلہ انتخاب ہو تو ووٹنگ کی ضرورت نہیں ہوتی۔ عام انتخابات میں بھی امیدوار بلا مقابلہ منتخب ہوتے ہیں۔ ممبر الیکشن کمیشن نے سوال کیا کوئی پارٹی کا ممبر نہ ہو تو وہ شکایت نہیں کر سکتا؟ وکیل علی ظفر نے کہا الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے، جو پارٹی کا قانونی ممبر نہ ہو وہ اعتراض نہیں کر سکتا۔ درخواست گزار اکبر ایس بابر نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ کچھ وکیل سیاسی جماعتوں پر مسلط کیے گئے، کیا ورکرز صرف سڑکوں پر مار کھانے کے لیے رہ گئے ہیں؟ ہم یہی جنگ لڑ رہے ہیں کہ یہ جماعت پرائیویٹ اینٹی نہیں ہے، یہ پرائیویٹ انٹرپرائز نہیں ہے، یہ چند لوگوں کی ملکیت نہیں ہے۔ ہم جو جنگ لڑ رہے ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکروں کی جنگ لڑ رہے ہیں کہ ان کو صرف جیلوں میں جانے کے لیے یا سڑکوں پہ مار کھانے کے لیے نہیں ہے کہ ایک ٹولہ جو اس کو پرائیویٹ اینٹی سمجھتا ہے وہ اقتدار میں آنے کے لیے استعمال کرے۔ وکیل علی ظفر کا کہنا تھا کہ انٹرا پارٹی الیکشن ہو جائے تو الیکشن کمیشن کا اختیار نہیں کہ دخل دے، اعتراض کرنے والوں کے پاس پارٹی کارڈ تک نہیں۔ کہ اگر کسی کو اعتراض ہے اس الیکشن سے تو سب سے پہلے اس کو یہ ثابت کرنا ہے کہ وہ پارٹی کا ممبر ہے۔ یہ جو 14 لوگ ہیں ان میں سے کسی کے پاس بھی ممبرشپ کارڈ بھی نہیں ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر علی نے الیکشن کمیشن سے 22 دسمبر سے پہلے پارٹی سرٹیفکیٹ بحال کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ خبر آپ کو دیکھیں ماڑی پور مچھر کالونی میں سلنڈر دھماکے سے عمارت منہدم ہو گئی۔ زوردار دھماکے کے نتیجے میں قریبی عمارتوں کو بھی نقصان پہنچا۔ اس وقت بول نیوز کے نمائندے خرم گلزار ایک گھر کے اندر موجود ہیں، وہاں پہ کیا صورتحال ہے جانتے ہیں خرم سے۔ جی خرم۔ جی بالکل، ماڑی پور روڈ مچھر کالونی جعفر چوک کے قریب آج صبح ایک المناک حادثہ ہوا جس میں ایک خوفناک دھماکے سے جو ہے سلنڈر پھٹا، جس سے ایک 2 منزلہ عمارت ہے جو کہ زمین بوس ہو گئی۔ اس حادثے کے نتیجے میں ایک معصوم بچی سمیت 3 افراد جس میں جہاں پاک ہوئے، 17 افراد جو ہے وہ اس میں زخمی ہوئے تھے۔ اس وقت ہم ایک ایسے گھر میں موجود ہیں جہاں آپ دیکھ سکتے ہیں اس گھر کو نقصان پہنچا ہے اور پوری 4 سیلنگ جو ہے وہ دھماکے کی شدت کے باعث جو ہے وہ زمین پر آ گئی ہے۔ جہاں کے جو مقامی ہیں جن کے گھر میں یہ حادثہ ہوا ہے وہ موجود ہیں، ہم ان سے مزید جانتے ہیں یہ دھماکہ جب ہوا اس وقت آپ کیا کر رہے تھے اور ایک دم کیا آپ کو کیا لگا کہ کیا ہوا ہے؟ سر ہم لوگ اس ٹائم باہر کھڑا تھا تو اچانک جب دھماکہ ہوا تو ایسا لگا جیسا کوئی بم پھٹا، جیسا بم کے بم بلاسٹ ہوتا ہے نا اسی طرح ہی آواز تھا، پتہ نہیں چلا کیا ہے۔ تو بعد میں جب لوگ افراتفری مچا، بعد میں پتہ چلا بھائی گیس کا دکان میں جو ہے سلنڈر پھٹا ہے۔ جو ریسکیو عملہ ہے وہ اس وقت امدادی بہت شکریہ خرم گلزار۔ بات کریں گے اسرائیل کی بربریت کی جس نے تمام حدیں پار کر دی۔ 24 گھنٹوں میں 25 فضائی حملے، جبالیہ اور نصیرات کیمپ پر بمباری، 90 سے زائد فلسطینی شہید، چلڈرن اسپتال پر حملے میں زیر علاج کئی نومولود اور معصوم بچے شہید۔ اسرائیل کے 24 گھنٹوں میں 25 فضائی حملے، غزہ کے جبالیہ کیمپ کے نصر چلڈرن اسپتال پر میزائل حملہ، زیر علاج زخمی بچے ملبے تلے دب گئے، فلسطینی طبی عملے اور شہریوں کی بچوں کو بچانے کی کوشش، ملبے سے شہید نومولودوں کو بھی نکالا گیا۔ اسرائیل نے جبالیہ کیمپ پر 24 گھنٹوں میں دوسرا بڑا حملہ کیا۔ اس وحشیانہ حملے میں 90 فلسطینی شہید، سینکڑوں زخمی ہو گئے۔ نصیرات کیمپ پر بھی حملے میں 25 فلسطینی شہید ہو گئے۔ شہید ہونے والوں میں ایک ہی خاندان کے 10 افراد بھی شامل ہیں۔ نصیرات کیمپ پر حملے میں خاتون صحافی حنین علی الکشتان اپنے خاندان کے تمام افراد سمیت شہید ہو گئیں۔ اسرائیلی زمینی فورسز نے جبالیہ کیمپ کے علاودہ اسپتال کے ڈائریکٹر کو اغوا کر لیا جبکہ طبی عملے کو قیدی بنا لیا ہے۔ عالمی ادارے نے شفا اسپتال کی حالت کو اور کمال عدوان اسپتال کی تباہی کو خوفناک امر قرار دیا ہے۔ اسرائیلی فوج مغربی کنارے کے البحرہ میں العماری کیمپ پر بھی چڑھ دوڑی، درجنوں فلسطینیوں کو اغوا کر لیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم پر اسرائیلی غمالیوں کو چھڑانے کے لیے دباؤ، حماس کے ہاتھوں سخت جانی اور مالی نقصان پر اسرائیل نے گھٹنے ٹیک دیے۔ اسرائیلی ایجنسی موساد کو مصالحت کاروں سے مذاکرات کے لیے گرین سگنل دے دیا گیا۔ موساد چیف قطر وزیر اعظم سے ملاقات کرے گا۔ غزہ میں جنگ بندی کے لیے اقوام عالم نے ایک بار پھر قرارداد پیش کرنے کی تیاری کر لی۔
اسرائیلی ایجنسی موساد کو مصالحت کاروں سے مذاکرات کے لیے گرین سگنل مل گیا۔ غزہ میں جنگ بندی کے لیے اقوام عالم نے ایک بار پھر قرارداد پیش کرنے کی تیاری کر لی۔ بین الاقوامی میڈیا میں چلنے والی خبروں کے مطابق موساد چیف کو اسرائیلی حکومت نے اشارہ دیا ہے کہ وہ نئے معاہدے کے لیے بات چیت کو آگے بڑھائیں۔ موساد چیف آئندہ ہفتے قطری وزیر اعظم سے یورپ میں ملاقات کریں گے۔ ملاقات میں غزہ میں اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی کے لیے نئے معاہدے پر بات چیت کی جائے گی۔ اس سے قبل موساد چیف اور غزہ میں فوری جنگ بندی کے لیے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں قرارداد آج پیش کی جائے گی۔ گزشتہ قرارداد کو امریکہ نے ویٹو کر دیا تھا۔ اس بار امارات کی جانب سے پیش کردہ قرارداد میں غزہ میں پائیدار جنگ بندی کا مطالبہ کیا جائے گا۔ نئی قرارداد میں اسرائیلی حملوں کی مذمت اور 2 ریاستی حل کی حمایت کا اعادہ کیا گیا ہے۔ غزہ میں حماس کی تازہ کارروائیوں میں مزید 4 اسرائیلی فوجی ہلاک ہو گئے۔ میدان جنگ سے ہٹائے جانے والے ایک اسرائیلی فوجی اہلکار نے ویڈیو پیغام میں نیا انکشاف کیا۔ اسرائیلی و مغربی میڈیا کا بھانڈا پھوڑ دیا، کہا اسرائیلی مین اسٹریم میڈیا سچ چھپا رہا ہے۔ حماس کے ہاتھوں 3000 اسرائیلی فوجی ہلاک ہو چکے ہیں۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی کارروائیوں کے 73 روز، حماس کے جانبازوں کے ہاتھوں بزدل صہیونی فوج کی ٹھکائی، 4 مزید اسرائیلی فوجی اہلکار ہلاک، 4 جنوبی غزہ میں جھڑپوں میں جہنم واصل ہوئے۔ میدان جنگ سے ہٹائے جانے والے اسرائیلی اہلکار نے نیا انکشاف کر دیا۔ میڈیا کو بتایا حماس کے القسام بریگیڈ کے ہاتھوں مرنے والے اسرائیلی فوجی اہلکاروں کی تعداد 3000 ہے۔ زخمی اور معذور ہونے والوں کی تعداد 11000 تک پہنچ چکی ہے۔ زمینی پیش رفت کے دوران اب تک 126 صہیونی اہلکار حماس کے ہاتھوں مارے گئے۔ 7 اکتوبر سے اب تک 458 اسرائیلی اہلکار اور افسران جہنم واصل ہوئے ہیں۔ اسلام آباد اور گرد و نواح میں زلزلے کے جھٹکے 3:19 پر محسوس کیے گئے۔ شدت 5.8 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلہ پیما مرکز کا کہنا ہے کہ زلزلے کی گہرائی 140 کلومیٹر تھی۔ مرکز دادو مقبوضہ کشمیر تھا۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو اسلام آباد اور گرد و نواح میں زلزلے کے جھٹکے 3:19 پر محسوس کیے گئے۔ شدت 5.8 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلہ پیما مرکز کا کہنا ہے کہ زلزلے کی گہرائی 140 کلومیٹر تھی۔ کھیل سے جڑی خبر، پاکستان ویمن ٹیم نے تیسرے ون ڈے میں نیوزی لینڈ کو شکست دے دی۔ مقررہ 50 اوورز میں میچ ٹائی ہونے کے بعد فیصلہ سپر اوور میں ہوا۔ مقررہ 50 اوورز میں نیوزی لینڈ نے پہلے کھیلتے ہوئے 251 رنز بنائے۔ ابتدائی 2 وکٹیں گرنے کے بعد پاکستانی بیٹرز بسمہ معروف اور عالیہ ریاض کی شراکت داری پاکستان کو جیت کی پوزیشن میں لے آئی۔ بسمہ معروف 68 رنز کے ساتھ ٹاپ سکورر رہیں۔ عالیہ ریاض نے 44 رنز بنائے۔ آخری بال پر 2 رنز درکار تھے لیکن 1 رنز بن سکا، یوں میچ ٹائی ہو گیا۔ سپر اوور میں پاکستان نے پہلے کھیلتے ہوئے 11 رنز بنائے۔ نیوزی لینڈ نے جواب میں 8 رنز بنائے لیکن اس کی 2 وکٹیں گر گئیں، یوں پاکستان کو فاتح قرار دیا گیا۔ 3 میچز کی سیریز میزبان ٹیم نے 2-1 سے جیت لی۔ اور سیالکوٹ میں شادی کی خوشیاں سوگ میں بدل گئیں۔ پسرور سے آنے والا دلہا تقریب کے دوران ہارٹ اٹیک کے باعث چل بسا۔ دلہے کی موت سے شادی ہال میں کوہرام مچ گیا۔ نعیم کو نجی اسپتال لایا گیا مگر جاں نہ ہو سکا۔ ملکی موسم کی بات کرتے ہیں۔ ملک میں جاڑا جوبن پر پہنچ گیا۔ کراچی سے خیبر تک سرد ہواؤں کا راج ہے۔ بالائی علاقوں میں برف باری نے سردی کی شدت میں اضافہ کر دیا۔ مری اور لواری ٹاپ نے سفید چادر اوڑھ لی۔ سندھ اور پنجاب میں موسم سرد اور خشک ہے۔ کراچی کا بھی موسم ٹھنڈا ٹھار ہو گیا۔ محکمہ موسمیات نے 22 دسمبر کو بارش کی پیش گوئی کر دی۔ کا موسم ٹھنڈا ٹھار، کراچی سے خیبر تک سرد ہواؤں کی یلغار۔ بالائی علاقوں اور بلوچستان کے پہاڑوں پر برف باری، ہر سو سفیدی چھا گئی۔ مری اور لوری ٹاپ نے سفید چادر اوڑھ لی۔ موتیوں کی مانند گرتی برف کو دیکھ کر سیاحوں کی چاندی ہو گئی۔ ناران کاغان کے پہاڑوں پر بھی روئی کے گالے برسے۔ بابو سر ٹاپ جانے والی شاہراہ بند، جھیل سیف الملوک بھی جم گئی۔ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک۔ کلات -5 اور کوئٹہ میں پارہ -3 تک گر گیا۔ کراچی کا پارہ بھی گرنے لگا۔ محکمہ موسمیات نے 22 دسمبر کو بارش کی پیش گوئی کر دی۔ لہ میں کم سے کم درجہ حرارت -6، اسکردو -4، کالام اور گوپس میں -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ شمالی وزیرستان میں بھی طویل خشک سالی کے بعد برف باری کا امکان ہے۔ ملک میں دھند کا راج، شاہراہوں پر حد نگاہ انتہائی کم۔ بہاولپور میں ٹریفک حادثہ، 4 افراد جاں بحق، 11 زخمی ہو گئے۔ مسافروں سے بھری وین کھڑے ٹرک سے جا ٹکرائی، 7 شدید زخمیوں کو THQ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ خانپور میں دھند کے باعث قومی شاہراہ کے قریب 2 ٹرک آپس میں ٹکرا گئے، 1 شخص شدید زخمی ہوا۔ بدلتی رت کے ساتھ شہر اقتدار کے نظارے بھی بدل گئے ہیں۔ خزاں کے موسم میں ایسی دلکشی کے دیکھنے والے کھو جاتے ہیں۔ قدرتی مناظر سے بھرے رنگوں میں خزاں کا موسم الگ پہچان رکھتا ہے۔ مزید دیکھتے ہیں ماہپارہ زمان کی اس رپورٹ میں۔
तो को छोड़ देता है अक्सर खिजा के वक्त, खुद गर्जी ही कुछ ऐसी यहाँ हर शजर में है। खिजा की आमद हुई तो उसकी निशानियाँ भी नजर आने लगी। मौसम बदला तो दरख्तों ने भी नए पहनावे तब्दील कर लिए। दरख्तों के गिर्द गिरे सुर्ख, जर्द और नारंगी पत्ते माहौल को सहर अंगेज बना रहे हैं। बहार में सब्जे से लदा ये शहर सर्दियाँ आते ही जर्दी माइल चादर ओढ़ लेता है। यकबस्ता हवाएं जब इन पत्तों को शाखों से जुदा करती हैं तो कानों में सरगोशी भी कर जाती हैं कि जिंदगी का मतलब बस आना और जाना है। जी, खिजा का जब मौसम आता है, पत्ते गिर रहे होते हैं, बंदा शाम के टाइम वॉक करता है, बाहर निकलता है, तो इतना मतलब दिल को अच्छा लगता है मौसम। ये बहुत इससे एक नई उम्मीद भी आती है, जैसे कि इस पत्ते गिरने के बाद नए पत्ते आएगा, जैसे न्यू ईयर भी हमारे आ रहे हैं। तो ये ऐसे है, ये ज़िंदगी की तरह भी है। लाइक आपके लाइफ में कोई प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, फिर इसके बाद एक नई उम्मीद आती है, तो ये मौसम भी उसी तरह ही है। खिजा के खुश पत्तों पर चलते कदमों की आहट माहौल में एक रोमानवी एहसास भर देती है। उतरकर शाख से एक जर्द पत्ते ने नई ऋतु के लिए रास्ता बनाया है। खिज़ां के मौसम में दरख्तों से पत्ते झड़ने लगते हैं, लेकिन ये झड़ते पत्ते इस बात का पैगाम देते हैं कि ये इख्तिताम नहीं बल्कि बागों में फिर से रंग भरने की तैयारी है। कैमरामैन मोहम्मद उज़ैर के साथ महपारा जमान, बोल न्यूज़, इस्लामाबाद। फैसलाबाद में कुत्तों का मुकाबला हुज़ुर। नायाब नस्ल के कुत्तों की कैटवॉक ने शुरा को खूब महसूस किया। डॉग ब्यूटी शो किसने जीता, जानते हैं वैसतार की रिपोर्ट। जामे ज़री में डॉग शो का इनेकाद किया गया, जिसमें फैसलाबाद के दीगर शहरों से लाए गए नायाब और मुनफरिद नस्ल के कुत्तों ने हिस्सा लिया। डॉग शो का मेला जर्मन शेफर्ड नस्ल के कुत्ते ने जीता। जो आज माशाल्लाह यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में आज इवेंट हो रहा है, बहुत ही ऑर्गेनाइज है। और फैसलाबाद के क्या पूरे पाकिस्तान से यहाँ पे डॉग जो भी ब्रीडर हैं, जो शौक रखते हैं, वो आए हुए हैं। तो हम भी इसमें हिस्सा ले रहे हैं। ये हमारा फ्रेंच मास्टर, इसका नाम प्लूटो है, बहुत ही लवलिंग हमारा ये डॉगी है। मुकाबले के शुरका जर्मन शेफर्ड, रशियन, अमेरिकन शेफर्ड समेत 15 से ज़ायद नस्लों के कुत्तों के ब्यूटी शो से खूब लुत्फ अंदोज हुए। बस हम लोग से मर्दान से आ गया शो के लिए, ठीक है, तो बहुत खुश है। जी, बहुत ज़बरदस्त इवेंट है और मेरा ख्याल है मेरा ये फर्स्ट टाइम है, लेकिन ऑब्वियसली दिस इज़ द बेस्ट इन पाकिस्तान। बहुत अच्छे यहाँ पे अरेंजमेंट्स हैं और बहुत अच्छा शो जा रहा है। इस तरह के इवेंट्स का इनेकाद होना चाहिए फैसलाबाद की आवाम के लिए, तफरीह के लिए वैसे कोई मुकामात नहीं है, तो इस तरह के शोज़ करके आवाम भी रिलैक्स फील करती है और डॉग्स भी रिलैक्स फील करते हैं। डॉग ब्यूटी शो में क्वालिफाई करने वाले कुत्ते पाकिस्तान लेवल पर होने वाले मुकाबलों में हिस्सा लेंगे, जबकि इन कुत्तों के मालिक भी डॉग्स के नखरे उठाते नहीं थक रहे। कैमरामैन मोहम्मद इदरीस के साथ उवैस सत्तार, बोल न्यूज़, फैसलाबाद। और इसी के साथ बोल न्यूज़ से फिलहाल इतना ही। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। किसी भी खबर की तफसील जानने के लिए विजिट कीजिए bolnews.com। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।